السلام علیکم بھائی جان، آج ہم آپ کو بائک کے بارے میں تھوڑی سی انفارمیشن دیں گے۔ ہمارے سرائکی بیلٹ اسپیشل یا عام لوگ جو نیا موٹر سائیکل پرچیز کرتے ہیں، وہ بیچارے جب کسی مستری کے پاس جاتے ہیں تو ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے۔ چھوٹا سا مسئلہ ہوتا ہے، فار ایگزامپل پلگ شارٹ ہے یا ٹینکی نے ہوا کر دی اور پٹرول لیک ہو رہا ہے یا پٹرول آ نہیں رہا، تو جب وہ بیچارے جاتے ہیں کسی بھی مستری کے پاس تو وہ ان کو جو ہے نا مختلف چیزوں کے اندر الجھا کے وہ کہتے ہیں فلاں چیز خراب ہے فلاں چیز خراب ہے، تو بہت زیادہ چیزیں جو ہے نا اسی طرح کی بتا کے یوز کرتے نہیں ہیں، نہ ہی وہ استعمال کرتے ہیں، تو وہ ساری چیزیں جو ہے نا پھر آپ کے اوپر ڈال کر جو ہے نا اچھا خاصا آپ کو بل اینڈ پہ جو ہے نا تھما دیتے ہیں۔ تو آج ہمارے پاس یہ ہمارے چھوٹے بھائی مستری ہیں، ماشاءاللہ قابل اعتماد ہیں۔ ان سے ہم پوچھیں گے کہ اگر موٹر سائیکل ہمارا تھوڑا بہت خراب ہو جائے تو ہمیں اس کے بارے میں کیا کیا احتیاط کرنی چاہیے اور کیا کیا جو ہے نا اس چیز کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے تھوڑا بتا، تاکہ ہم اتنا تو ہو سکے کہ ہم بچ جائیں، زیادہ ڈز لگنے سے بچ جائیں ہم۔ اچھا تو چھوٹے میاں، پہلے تو ہمیں یہ بتائیں کہ بائک اگر ہمارا چلتے چلتے خراب ہو جاتا ہے تو اس کا کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ فار ایگزامپل یہ چل رہا ہے، اس کے بعد جو ہے نا کوئی اس کا مسئلہ، راستے میں ہم کہیں جا رہے ہیں تو چلتے چلتے یہ خراب ہو گیا ہے، آواز اس کی تبدیل ہو جاتی ہے، تو پھر کیا مسئلہ ہو جاتا ہے؟ بائک کے اندر کافی مسئلہ ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل کہ کرنٹ کا مسئلہ ہو جاتا ہے تو گاڑی بند ہو سکتی ہے، پیٹرول نہ آئے تو گاڑی بند ہو کرنٹ سکتی کا ہے۔ اگر مسئلہ ہو تو ہم کس چیز کو چیک کریں گے؟ پلگ کو چیک کریں گے؟ یہاں پلگ کو چیک کریں گے، پلگ تار کو چیک کریں گے۔ اچھا اگر ہم کوئی چیز پرچیز کرنے جاتے ہیں، فار ایگزامپل ہمیں مستری صاحبان کہتے ہیں کہ جناب یہ چیز خراب ہے، آپ جو ہے نا یہ پرچیز کر کے ہیں، تو اس کا ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ بھئی یہ اوریجنل ہے اور اس کی کیا نشاندہی ہے؟ فار ایگزامپل اس طرح یہ ٹائرز وغیرہ ہیں ہمارے، تو ہم ٹائر اگر پرچیز کرنے جاتے ہیں تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ اچھی نسل کا ٹائر ہے، یہ فلاں صحیح ہے فلاں صحیح نہیں ہے؟ ریٹ تو چلو خیر ہے، مطلب چیز اچھی مل جائے ہمیں۔ ریٹ کا بھی ہوتا ہے اور چیز کا یہ ہوتا ہے کہ سروس کمپنی اچھی ہوتی ہے، صحیح ہے۔ اس کی جو ٹائر کی کمی ہوتی ہے یا بری ہوتی ہے اس سے پتہ لگ جاتا ہے کہ کہاں سے پتہ چلتا ہے؟ یہ ہوتا ہے نا، یہ کمی ہوتی ہے ٹائر کی، ایک تو یہاں سے پتہ لگتا ہے اور دوسرا یہ بری ہوتی ہے، یہ چیز اس سے پتہ لگتا ہے کہ ٹائر اچھا ہے یا ہلکا ہے۔ یہ جتنی زیادہ موٹی ہوگی یا جتنی زیادہ اچھی ہوگی، گریپ والی ہوگی وہ اچھا ہوگا، اگر اس سے ہلکی ہوگی وہ ہلکا ہوگا۔ جی اچھا بعض اوقات جو ہے نا یہ ٹینکی میں پٹرول وغیرہ آنا شروع نہیں ہوتا، یہ کیا مسئلہ ہوتا ہے کہ پٹرول خراب ہوتا ہے یا اس کا کوئی پرابلم ہوتا ہے؟ جب آپ پٹرول ڈلواتے ہو نا، پٹرول بند ہونے کی وجہ سے یا آن ہونے کی وجہ سے ٹینکی میں ہوا آ جاتی ہے، جیسے گیس ہو جاتا ہے نا انسان کو، ایسے ہی ٹینکی کے اندر ہوا آ جاتی ہے جس کی وجہ سے پٹرول نہیں آ رہا ہوتا۔ تو آپ ایسا کریں کہ ٹینکی کا ڈھکن اوپن کریں، ڈھکن اوپن کر کے اس سے ہوا تھوڑی سی نکلنے دیں، یا یہ پٹرول پائپ ہوتا ہے اس کو اتار دیں، اس میں سے کچھ پٹرول نکلنے دیں، کچھ پٹرول نکلنے کے بعد پھر آپ دوبارہ لگائیں اور اپنی گاڑی کو ٹھیک لگائیں، انشاءاللہ آپ کی گاڑی اسٹارٹ ہو جائے گی۔ اور اس کے اندر آپ کیا کیا ایسی چیزیں ہیں جو ہم جو ہے نا مستری کے پاس جانے سے پہلے احتیاط کریں کہ ہمیں یہ احتیاط کرنی چاہیے تاکہ ہم جو ہے نا ایٹ دی اینڈ زیادہ کاسٹ ہمارے اوپر پڑنے سے بچ جائیں؟ ہم کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ جو اندر کی چیزیں ہیں کوئی بتا دیں ہمیں تاکہ اندازہ ہو جائے کہ ہاں جی ہمیں ان چیزوں کے اوپر احتیاط کرنی چاہیے، جس طرح اس کی انجن کھولتے ہیں، اس کی ٹیوننگ کرتے ہیں، رنگ وغیرہ کرتے ہیں، تو ان کے بارے میں ہمیں کیا پتہ چل سکتا ہے؟ ان کے بارے میں آپ کیا جاننا چاہتے ہیں؟ فار ایگزامپل اب ہمیں کیا پتا کہ اس کے جو نا رنگ آئے ہوئے ہیں کہ نہیں آئے ہوئے ہیں، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اس کی ٹیوننگ آئی ہوئی ہے، اس کے رنگ آئے ہوئے ہیں، اس کی کیا چیز آئی ہوئی ہے؟ وہ جب بھی ہم جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اس کی آواز خراب ہو رہی ہے، اس کے رنگ کرنے پڑیں گے، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ باقی رنگ اس کے آئے ہوئے ہیں کہ نہیں آ آئے؟ رہے ہوں گے، آپ کی گاڑی اٹھا نہیں بنا رہی ہوگی، صحیح سے نہیں چل رہی ہوگی، جیسے پوزیشن میں چلتی ہے ویسے نہیں چلے گی، دھواں دے گی، پیچھے سے سلنسر خراب ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ اگر ٹیوننگ گاڑی مانگ رہی ہے تو گاڑی کی آواز چینج ہوگی، آپ آئل چینج کروائیں، اگر آواز چینج نہیں ہوگی تو پھر اس کی ٹیوننگ کروائیں۔ اٹھا کے اوپر ہوتا ہے گاڑی کی ٹیوننگ کے اندر کیا کیا ہوتا ہے؟ تو آپ لوگ کیا کرتے ہیں؟ صرف صفائی ہوتی ہے یا اس کے اندر اور بھی کچھ؟ کافی کام ہوتا ہے ٹیوننگ کے اندر، ہم فلٹر کاربوریٹر میں لیپٹ کرتے ہیں، نٹ فیل کام جو بھی چین شین ہر چیز ہوتی کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ جی اور یہ جو رنگ کہتے ہیں کہ رنگ آپ کے آئے ہوئے ہیں جناب، اس کے رنگ کروا لیں، اس کا کیا ہوتا ہے؟ رنگ کا ہوتا ہے صرف گاڑی پریشر نہیں بلاتی، گاڑی کا کچھ نہیں ہوتا، گاڑی اٹھا نہیں کرتی، دفاع نہیں کرتے ہیں۔ گاڑی نہیں چل رہی ہوتی۔ صحیح ہے۔ اور کوئی ایسی چیز ہے جو ہمیں پتہ ہونی چاہیے، جو ایک مطلب گاڑی کا آنر ہے یا مالک ہے جس کو پتہ ہونا چاہیے کہ بھئی یہ چیزیں جو نا آپ کی انفارمیشن میں ہونی چاہیے تاکہ آپ کو فائدہ ہو اس کا؟ کمپنی ایک سیل بک دیتی ہے صاحب، ٹھیک ہے۔ انسان نئی گاڑی لیتا ہے نا تو وہ کمپنی ایک سیل بک دیتی ہے۔
बुक के ऊपर हिदायत नामा होता है, गाड़ी के हिसाब से हर चीज़ लिखी हुई होती है कि गाड़ी के अंदर ये मसला है, ये करना है, ये मसला है, ये करना है, इसके अंदर ये लिखी होती है। ये होती है जी अब ये बाद औक़ात तो ये है, ये तो बुक गाइड के लिए है, ठीक है, पढ़े लिखे लोगों के लिए। और बाद औक़ात जो ऐसे लोग हैं आजकल जो हमारे पढ़े लिखे नहीं हैं, तो उनके लिए मैं ये पूछ रहा हूँ कि हमें पता होता कि उनको पता हो, बगैर पढ़े लिखे लोगों को भी पता हो। ये तो पढ़े लिखे लोगों के लिए है। आम इंसान के लिए क्या हो सकता है कि उसे क्या क्या चीज़ें पता होनी चाहिए, जनरली इसके बारे में क्या क्या पता होना चाहिए? आम इंसान के लिए अगर गाड़ी चलते चलते बंद होती है तो उसका ये टैंकी का ढक्कन ओपन करें और हवा निकालें। ठीक है, इसके अलावा अगर करंट का मसला है वो इलेक्ट्रिशियन का काम होता है। ठीक है, अगर हवा का तो टैंकी का ढक्कन या फिर प्लग का मसला होता है। इसके अलावा आम इंसान के लिए और तो कुछ नहीं होता। पढ़ा लिखा इंसान जो होता है वो तो डिस्कस कर लेता है। चलो सर, थैंक यू वेरी मच। आपका नाम क्या है? मोहम्मद वैसे नहीं। माशाल्लाह। चलें जनाब, इंशाल्लाह आगे अगर हमें कोई मसला होगा तो आपसे रब्ता करेंगे। शुक्रिया जनाब।